جہاں مشہور اداکار بلال عباس نے اپنے اہل خانہ کے ہمراہ عمرہ ادا کر دیا۔ اداکار بلال عباس کی عمرے کی ادائیگی کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ ویڈیو میں بلال عباس کو دیگر عازمین کے ساتھ خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ بلال عباس عام طور پر اپنی ذاتی زندگی کو پرائیویٹ رکھنے کے لیے مشہور ہیں، تاہم ان کی عمرے کی ادائیگی کی ویڈیو ان کے فین نے بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی، جو وائرل ہو گئی ہے۔ بلال عباس کے فینس نے انہیں عمرے کی سعادت پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ بلال عباس کا ڈرامہ عشق مرشد ایک نجی چینل پر نشر ہو رہا ہے، جس میں ان کی اداکاری کو پسند کیا جا رہا ہے۔ تو میرے ننے سے پیارے سے چھوٹے سے موٹے سے گائز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر اچھی لگے تو پلیز لائک کمنٹ اور سبسکرائب کرنا تو بالکل بھی نہیں بھولیے گا۔ اور آگے تو آپ جانتے ہی ہیں، رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔